اب کچھ مزید خبروں کی جانب بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ ناروال سپورٹس سٹی منصوبے میں مبینہ کرپشن کی تحقیقات نیب نے نون لیگی رہنما احسن اقبال کو کل طلب کر لیا۔ احسن اقبال کو نیب اور دلی میں پیش ہونے کی ہدایت کی گئی ہے۔ نیب کا کہنا ہے کہ احسن اقبال نے حلقے میں خلاف قانون 3 ارب روپے کا منصوبہ شروع کیا، سپورٹس سٹی تعمیر کر کے قومی خزانے کو نقصان پہنچایا گیا۔ ذرائع کے مطابق ناروال سپورٹس سٹی منصوبے میں مبینہ کرپشن پر نیب کی تحقیقات جاری۔ نیب راولپنڈی نے نون لیگ کے سینئر رہنما احسن اقبال کو طلب کر لیا ہے۔ طلبی کے نوٹس میں نیب راولپنڈی کے آفس میں پیش ہونے کی ہدایت کی گئی ہے۔ نوٹس کے مطابق احسن اقبال نے خلاف قانون 3 ارب روپے کا منصوبہ ناروال میں شروع کیا، اپنے حلقے میں اربوں روپے کے سپورٹس سٹی تعمیر کر کے قومی خزانے کو نقصان پہنچایا گیا۔ ناروال میں سپورٹس سٹی کی تعمیر میں پاکستان سپورٹس بورڈ نے بھی اختیارات سے تجاوز کیا۔